तो मैं हूँ राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे, क्या ये जो साँस लेने का हमारा तरीका है, इससे हमारी ज़िंदगी की जो रियलिटीज़ है उसमें कोई तब्दीली होती है या नहीं होती? क्या जो आज हमारी पूरी सोसाइटी में दुःख है, दर्द है, परेशानी है, क्या उसका कहीं साँस लेने से ताल्लुक तो नहीं है? क्या ये जो साँस लेना है, क्या ये कोई बहुत बड़ी स्पिरिचुअल अवेकनिंग की बुनियाद तो नहीं है? क्या साँस लेने के लिए जो आज बड़े-बड़े गुरु इंटरनेशनली और पाकिस्तान के अंदर भी और आपने देखा होगा इंडिया में, दुनिया जहान में लोग जो है वो स्पिरिचुअल अवेकनिंग की बात करते हैं, वो क्या चीज़ है? अगर हम सूफ़ीज़्म में बात करें तो एक सूफ़ी का जो स्टेट ऑफ माइंड होता है वो कौन-सा होता है? क्या ये जो साँस लेना है, क्या ये वाक़ई हमारी रियलिटी को शेप कर रहा है? मैं सिर्फ़ ये चाहूँगा कि आप थोड़ी देर के लिए गौर करें कि ये जो साँस हम लेते हैं, एक दिन में तकरीबन 23,000 साँस हम लेते हैं। क्या ये जो हम साँस ले रहे होते हैं, सोते हुए, उठते, बैठते, गाड़ी चलाते, आगे-पीछे फिरते, ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मकामात पे हम ये जो साँस लेते हैं, क्या ये हम कोई सोच समझ के लेते हैं या ये ऑटोमेटिकली लिया जाता है? क्या ये हम कॉन्शियसली लेते हैं या फिर सबकॉन्शियसली लिया जाता है? अगर आप गौर करेंगे तो आपको ये लगेगा कि ये जो हम साँस लेते हैं, ये सबकॉन्शियसली लिया जाता है, ऑटोमेटिकली लिया जाता है। हमारा इसमें कोई ज़ोर नहीं है, ये खुद ब खुद जारी है, कोई हम इसके ऊपर 1% भी हमारी इसके ऊपर फ़ोकस नहीं है, ये खुद ब खुद हो रहा है। ऐसा है कि नहीं? लेकिन अभी 1 मिनट के लिए आप ये सोचें कि यही साँस जो लेते हैं आप, इसको आप ऑब्ज़र्व करें। मतलब ये कि आप एक साँस इन्हेल करें और उसको एक्सहेल करें। ये इतनी सी जो बात है, जब आप साँस को लेते हैं और फिर एक्सहेल करते हैं, एक दफ़ा इसको ऑब्ज़र्व करें, तो आपको पता लगता है कि ये साँस यहाँ कहीं सीने से, चेस्ट से आप लेते हैं और फिर इसको नॉर्मल अंदाज़ में आप छोड़ देते हैं। और यही साँस अगर आप कॉन्शियसली लेना शुरू कर लेंगे, यानी शऊरी तौर पे लेना शुरू करेंगे, तो आप देखिएगा कि कैसे-कैसे मिरेकल आपकी ज़िंदगी में होते हैं। एक दफ़ा फिर आप कोशिश करें, साँस लें और एक्सहेल करें और ये सोचें कि आप ये साँस जो है वो देख रहे हैं। आप एज़ अ ऑब्ज़र्वर इस साँस को देख रहे हैं। आपने साँस इन्हेल किया और एक्सहेल किया, इन्हेल किया और एक्सहेल किया, इन्हेल किया और एक्सहेल किया। तो आपको ये वाज़ेह पता लगेगा कि ये जो साँस है, ये कोई ऑटोमैटिकली नहीं हो रहा, बल्कि आप और ये साँस 2 अलग चीज़ें हैं। इससे पहले जो हमारी रूटीन लाइफ़ है, हमें ये लगता है कि ये सब कुछ खुद ब खुद हो रहा है और हमारा इस पे कोई कंट्रोल नहीं है। हम ये सब कुछ जो है वो शऊरी तौर पे नहीं कर रहे बल्कि लाशऊरी तौर पे कर रहे हैं। और इसी तरीके से जो लाशऊरी तौर पे हमारी ये जो चीज़ें हो रही हैं, उसी तरीके की रियलिटीज़ हम प्रोड्यूस करते हैं। जब आप ये साँस लेंगे, तो एक आपका ये जो चैटर बॉक्स है, ये जो आपका माइंड है, ये आपको कहेगा कि ये क्या तरीका है? कब तक ये ऐसा करोगे? क्यों कर रहे हो? ये आपके ऊपर एक मुख्तलिफ़ किस्म के क्वेश्चनों की भरमार शुरू कर देगा। लेकिन हमने पता है क्या करना है जो सीक्रेट है? हमने इसकी नहीं सुननी, हमने सिर्फ़ ऑब्ज़र्व करना है साँस को। साँस हम इन्हेल कर रहे हैं और उसको एक्सहेल कर रहे हैं। इन्हेल कर रहे हैं और उसको एक्सहेल कर रहे हैं। जैसे ही आप सिर्फ़ साँस पे फ़ोकस रखेंगे, तो ये जो चैटर बॉक्स है, ये जो आपका माइंड के अंदर ऑटो सजेशन क्रिएट हो जाती हैं, मुख्तलिफ़ सवाल क्रिएट होते हैं, वो दब जाएँगे, वो डाइल्यूट हो जाएँगे। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो माइंड के अंदर थॉट्स क्रिएट होते हैं, ये आप नहीं हैं। ये तो आप के थॉट्स आप अगर आप चाहें तो ये डाइल्यूट हो सकते हैं। ये थॉट्स आपकी रियलिटी नहीं है। हम अपनी ज़िंदगी जो जी रहे हैं वो माइंड की बेस पे जी रहे हैं। हम अपनी जो ज़िंदगी जी रहे हैं वो दिमाग के अंदर बेसाख्ता सोचों की बेमहार जो लहरें हैं उसकी बुनियाद पे अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं। और हम जो साँस भी ले रहे हैं, अभी मैंने आपको 3 साँस सिर्फ़ बताए कि आपने कॉन्शियसली लिए, तो ये जो दिमाग का रोल था, ये जो बहुत सारी बातें करता था, ये जो बहुत सारी ऑटो सजेशन आपको भेजता था, वो ख़ामोश हो गई। कॉन्शियस साँस लेने का सबसे बड़ा बेनिफिट आपको ये होगा कि ये जो दिमाग के अंदर
एंग्ज़ायटी भरी हुई है। ये आपको मुस्तक़बिल की परेशानियों में लेके जाता है। पास्ट की जो मेमोरीज़ हैं उन पे आपको हमेशा लेके जाता है। आप उस सब से निकल के, मुस्तक़बिल की वरीज़ से निकल के और पास्ट की जो वरीज़ हैं उनसे निकल के आप स्टेट ऑफ बीइंग पे आ जाएँगे। और जब आप स्टेट ऑफ बीइंग पे आएँगे तो मुस्तक़बिल और पास्ट दोनों ख़त्म हो जाएँगे। क्या ऐसा आपको फ़ील हो रहा है कि नहीं हो रहा? यानी आप जब साँस को कॉन्शियसली लेंगे, शऊरी तौर पे लेंगे, साँस को इन्हेल करें और उसको एक्सहेल करें, इस दौरान आपने माइंड से अपने थॉट्स को इनको अहमियत नहीं देनी बल्कि इनको ऑब्ज़र्व करना है। तो एक इतना बड़ा सीक्रेट आपको रिवील होगा कि आप जैसे दरिया बह रहा है और उसमें लहरें चल रही हैं और आप कॉर्नर पे बैठे उन लहरों को देख रहे हैं। ये है आप, और वो जो लहरें हैं वो जो दरिया में बह रही हैं वो आपका है माइंड। आप वो नहीं हैं जो लहरें दरिया में बह रही हैं। आप ऑब्ज़र्वर हैं। यू आर द ऑब्ज़र्वर ऑफ योर ब्रेथ। आप ब्रेथ नहीं हैं। आप जिसे कहते हैं शऊर हैं। आप शऊरी तौर पे एक्टिव हैं। आप कॉन्शियसनेस हैं और आपने इस कॉन्शियसनेस की बुनियाद पे अपनी ज़िंदगी गुज़ारनी है। अब एक और चीज़ को गौर से देखें। जब आप ये साँस लेते हैं तो एक लम्हा आता है कि आपका लंग्स भर जाता है साँस से और कोई और साँस आपसे नहीं लिया जाता और वहाँ पे एक छोटा-सा पॉज़ होता है और फिर साँस आप एक्सहेल करते हैं। और एक्सहेल जब करते हैं, पूरा जब साँस आप अपने एक्सहेल करते हैं तो वहाँ पे एंड पे फिर एक छोटा-सा पॉज़ होता है। ये जो 2 पॉज़ है ना, ये बहुत ही सीक्रेट चीज़ है। इन 2 पॉज़ के अंदर डिवाइन रियलिटी है। अल्लाह ताला कहता है कि मैं इंसान मेरा राज़ है। मैंने अपने आप को ज़ाहिर करना था तो मैंने इंसान को पैदा किया। और वो कहता है कि मैं इंसान के अंदर मौजूद हूँ। अब हमें आज तक तो नहीं पता लगा कि कहाँ पे है। मैं आज आपको थोड़ा-सा एक्सपीरियंस कराता हूँ। ये जो पॉज़ है, एक बात तो आपको पता लग गई कि आप ऑब्ज़र्वर हैं। आप ना माइंड हैं, ना माइंड के अंदर उठने वाली सोचें हैं, बल्कि आप ऑब्ज़र्वर हैं। अभी तक हम 95% जो लोग हैं, वो माइंड को 1 सेकंड के लिए अपने थॉट्स को रोक नहीं सकते। 1 सेकंड के लिए भी हम अपने थॉट्स को नो माइंड स्टेट पे नहीं लेके जाते। और हमारा दिमाग हर वक़्त हमें एक मुख्तलिफ़ किस्म के ऑटो सजेशन दे रहा होता है, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, फलाना फ्यूचर की टेंशन, आगे कल क्या होगा, परसों क्या होगा। ये भी मैं आपको बताऊँगा कि जो चीज़ें आपकी ज़िंदगी में होती हैं, वो कैसे होती हैं। लेकिन पहले आपको ये समझना है कि आपने अपने साँस को आज के बाद ये प्रैक्टिस करना है कि आप अपने ये जो 23,000 साँस आप लेते हैं, ये जो 23,000 मौके आपको एक दिन में मिलते हैं, ये आप कॉन्शियसली लें। ये आप शऊरी तौर पे लें। ये आप लाशऊरी तौर पे ना लें, बल्कि ये आप कॉन्शियसली लें, सबकॉन्शियसली ना लें। और इन साँस को जब आप लें तो इनको ऑब्ज़र्व करें। और जैसे आप इनको ऑब्ज़र्व करना शुरू करेंगे, तो आपके दिमाग के अंदर उठने वाली जो सोचें हैं, उनको भी आप ऑब्ज़र्व करें। एक सोच आई, दूसरी सोच आई, तीसरी सोच आई। अब जितनी भी सोचें आपके माइंड में आ रही हैं, इन सोचों में से आपने अपनी ये जो अवेयरनेस है, अपनी कॉन्शियसनेस है, उसको जिस सोच के ऊपर मरकूज़ करेंगे, वही आपकी रियलिटी मैनिफेस्ट करेगी। अब रियलिटी को मैनिफेस्ट कौन कर रहा है? आप कर रहे हैं। पहले कौन कर रहा था? माइंड कर रहा था। और माइंड शुतर बेमहार चल रहा है। वो एक ऐसा प्रॉम्प्ट है जो जिस तरह उसको आप बस जैसे आपको माइंड कहेगा पूरी बॉडी उसी पे फंक्शन पे चली जाएगी। माइंड टोटल आपकी बॉडी को उसने कंट्रोल किया हुआ है। सारे फंक्शन फिर वो माइंड आपसे कराता है। तो अभी आपने क्या किया कि आपने माइंड के अंदर जो सोचें आपके माइंड में आ रही हैं, उनको ये सोचें आ रही हैं और ये आप ऑब्ज़र्वर हैं। आप उनको देख रहे हैं। ये एक सोच आई, ये दूसरी आई, ये तीसरी आई, ये चौथी आई। अब आपका ये जो ऑब्ज़र्वर स्टेट ऑफ माइंड है, यानी ऑब्ज़र्वर आपकी ये जो अवेयरनेस है, ये डिसाइड करेगी कि इन 5 में से मैंने किस सोच को अहमियत देनी है। तो इमीडिएटली क्या होगा, ये जो आज दुनिया परेशानियों में, ये तो दुनिया आज टेंशन्स में है, हर तरह की एंग्ज़ायटी में है, शैलो हुए हुए हैं जिस्म,
آپ کی باڈی ہیوی ہوئی ہوئی ہے، اور یہ ساری چیزیں اس بنیاد سے ہیں کیونکہ آپ اپنی جو ریئلٹی ہیں وہ آٹو سجیشن پہ چلا رہے ہیں، وہ ریئلٹی خود مینیفیسٹ نہیں کر رہے، بلکہ دماغ نے انچارج لیا ہوا ہے، آپ کے مائنڈ نے، آپ کی دماغ نے، وہ ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے، اور وہ جدھر شدھر بے مہار آپ کو لے کے جا رہا ہے، اور ہر جگہ پہ آپ کے ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، آپ کی پریشانیاں بن رہی ہیں، جبکہ آپ پیدا جو ہوئے ڈیوائن نیچر پہ پیدا ہوئے۔ قرآن پہ اللہ نے کہا کہ تم یہ جو انسان ہے یہ میرا خلیفہ ہے، نائب ہے۔ پھر کہا کہ میں نے اس کو پیدا کر کے میں نے احسن اور تکویم انداز سے پیدا کیا، بہترین انداز سے پیدا کیا۔ پھر کہا انسان میرا راز ہے۔ پھر فرشتوں کو جو اس کی سب سے مخلوق، سب سے زیادہ برگزیدہ مخلوق ہے، اس کو اس انسان کے آگے سجدہ کرایا۔ سورہ بقرہ میں انسان کو جو سکھایا اللہ تبارک تعالیٰ نے، وہ فرشتوں سے پوچھا تو فرشتوں کو اس کا علم نہیں تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خود اللہ کا ایک، یعنی اللہ آپ کے تھرو سپیک کرتا ہے، آپ کے تھرو بات کرتا ہے۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا سم ٹائم زندگی میں کچھ چیزیں ایسے ہی ہو جاتی ہیں آپ کی لائف میں، میریکل جن کو آپ بولتے ہیں، وہ میریکل جب آپ اسٹیٹ آف کانشیسنس پہ چلے جائیں گے، جب آپ شعوری طور پہ اپنے یہ جو سانس ہے، یہ جو 23,000 موقع ہیں، ان کو شعوری طور پہ لیں گے تو وہ میریکل آٹومیٹکلی زندگی میں ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ انسان جو ہے اس کے اندر سے تقریباً ریز نکلتی ہیں جو 8 سے 9 فٹ تک جو ہے وہ ریڈیس میں اس کا امپیکٹ ہوتا ہے۔ جیسے ہی کوئی شخص آپ سے ملتا ہے، اس کی ریز سے آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ اس کے یہ کیسا آدمی ہے۔ اس کے اندر ایگو ہے، اس کے اندر حلیم طبع آدمی ہے، یہ خوش مزاج آدمی ہے، یعنی مختلف قسم کی ریز جو ہیں وہ جسے اورا پاور کہتے ہیں وہ آپ کو محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب جس کی وہ پاور، اسٹیٹ آف دا پاور اسٹرانگ ہوگی، کانشیس والی ہوگی، شعوری طور پہ ایکٹیو ہوگی، وہ پھر سنکرنائزڈ ہو جائے گا اس دنیا کے ساتھ، کیونکہ اللہ نے یہ دنیا آپ کے لیے مسخر کی ہوئی ہے۔ چیزیں جو بھی دنیا میں موجود ہیں یہ ساری آپ کی ہیں، آپ نے صرف اپنی جو فریکوینسی ہے اس کو میچ کرنا ہے، اور چیزیں پھر آٹومیٹکلی آپ کی زندگی میں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ان کو میریکل نہیں کرتے، یہ آٹومیٹک چیزیں آپ کی زندگی میں ہونا شروع ہو جائیں گی جب اپنی سوچ کو، جب آپ اپنی سانس کے اوپر فوکس کریں گے۔ یہ جو ایک سانس ہے یہ آپ کی پوری ریالٹی کو شیپ کر دے گی۔ یہ جو ایک 23,000 سانس اگر آپ کانشیسلی لینا شروع کریں گے، میں کہتا ہوں کہ صرف 6 سے 7 منٹ اگر آپ ٹرائی کریں اور اپنی سانس کو غور سے دیکھیں، اور ہر آنے والے ہر سانس جو انہیل کرتے اور ایکزیل کرتے اس کو آبزرو کریں، 7 منٹ کے بعد آپ کا جو پرانا سیلف ہے، یہ جو پرانا آپ کے بلیفس ہیں وہ سارے شٹر ہو جائیں گے، ایک نئے آپ شخص بن جائیں گے، اور وہ ایکٹیو شخص ہوگا جو اپنے آپ کو شعوری طور پہ ایکٹیو رکھ کے سب کانشیسلی ایکٹیو ہو کے وہ چلے گا۔ ہم سب کانشیسلی ان ایکٹیو ہیں۔ وہ اسٹیٹ آف مائنڈ ہو جاتا ہے کہ جب آپ پہلے، آپ نے دیکھا ہو نا، گاڑی سیکھتے ہیں تو انیشلی آپ کو بڑی مشکل ہوتی ہے، لیکن ایک وقت ہوتا ہے جب آپ اتنے پریکٹس کر لیتے ہیں کہ وہ گاڑی آپ سب کانشیسلی چلا رہے ہوتے ہیں، آپ کو کوئی محسوس نہیں ہوتا۔ وہ جو اسٹیٹ ہے وہ آپ نے اچیو کرنی ہے، اور وہ ہوگی کہاں پہ؟ صرف اس سے سانس لینے کے تھرو۔ اور سانس لینے کے دوران یہ جو وقفہ ہے نا، انہیل اور ایکزیل کے درمیان، اس وقفے کو جب آپ آبزرو کریں گے، اس وقفے کو جب آپ آبزرو کریں گے، اس کے سپین کو بغیر کسی سوچ سے، آپ نے کچھ نہیں کرنا، آپ نے نہ مائنڈ سے کوئی اس سارے پروسیس کے دوران کوئی خود ایفرٹ کرنی ہے، یہ سارا کام ہوگا ایفرٹ لیس۔ آپ نے صرف آبزرو کرنا ہے، آپ نے کوئی سجیشن نہیں دینی، آپ نے کوئی آرگومنٹ نہیں دینا، آپ نے کوئی اپنی طرف سے ایفرٹ نہیں کرنی، یہ سب کچھ آپ کریں گے ایک سٹلنس کی بنیاد پہ، ایک ایسی خاموشی جس کے اندر بھی آواز ہوگی، لیکن آپ کا اس کے اندر کوئی کردار نہیں ہوگا۔ آپ ڈیوائن پاور کے ساتھ سنکرنائز ہو جائیں گے۔ ڈیوائن پاور جو ہے وہ آپ کے تھرو چیزیں کرے گی، آپ اسپرچولی اویک ہو جائیں گے۔ آپ جو ہے ابھی آپ کے اندر جو ڈیوائن پاور ہے آپ نے اس کو بلاک کیا ہوا ہے، اور بلاک آپ نے اپنے دماغ سے کیا ہوا ہے، انکانشیسلی، یہ جو ہم سانس لینے کے پیٹرن سے کیا ہوا ہے۔ اور جیسے ہی آپ اس کو ایکٹیویٹ کریں گے، وہ جو پردہ ہٹائیں گے، تو آپ کے اندر جو ڈیوائن پاور موجود ہے، وہ ٹرو سیلف جو آپ کا ہے
وہ پھر بائی ڈیوائن یہ جو پوری دنیا کے ساتھ اس کا جو، کیونکہ یہ دنیا کے اندر ہونے والے واقعات آپ کے تھرو ہوتے ہیں، اور جس آدمی نے ان کو بلاک کر کے رکھا ہوا ہے تو اس کے لیے مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، لیٹ ہے، سویر ہے، جو ہم نے ہمارے ہاں یہ ہے نا، کوشش کرو، یہ آپ کو بتایا جاتا ہے۔ کوشش زیادہ میٹر نہیں کرتی، بلکہ آپ کی وائبریشن میٹر کرتی ہے اس چیز کو اچیو کرنے کے لیے۔ جب آپ ریڈی ہو جاتے ہیں، جب آپ کی وائبریشن کسی چیز کو اچیو، دیکھیں نا انسان، یہ جتنی بھی چیزیں موجود ہیں ان کی ساری انرجی موجود ہے، ان کی اپنی وائبریشن موجود ہے۔ تو جب آپ کو جو چیز چاہیے اس کی وائبریشن آپ کی وائبریشن میچ کرتی ہے تو وہ چیز آٹومیٹکلی، ریسورس پیدا ہونے، یہ سارا کچھ آپ کا حصہ نہیں ہے، آپ نے ابھی تک کچھ بھی نہیں کیا، سب کچھ خود بخود ہوا ہے۔ آپ کچھ چاہ کے بھی نہیں کر سکتے، کوشش کریں نا اگلے 1 مہینے میں کوئی چیز اپنی مرضی سے، اپنی سوچ سے، ایگو سے آپ کر کے دکھائیں، کچھ نہیں ہوگا۔ جس چیز نے ہونا ہے وہ اپنے وقت پہ ہوگا، لیکن روکا ہوا آپ نے۔ جب آپ ایکٹیو ہو جائیں گے تو ہر چیز آٹومیٹکلی ہونا شروع ہو جائے گی، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ میراکل ہو گیا۔ میراکل کچھ نہیں ہوتا، میراکل کچھ نہیں ہوتا، معجزہ کچھ نہیں ہوتا۔ وہ جب آپ اپنی اسپریچل اویکننگ کو انتہا پہ لے کے جاتے ہیں، جب آپ ٹرو سیلف پہ چلے جاتے ہیں، جب آپ کمپلیٹ اسٹلنس پہ چلے جاتے ہیں، جب آپ کمپلیٹ سنکرنائزیشن پہ ہو جاتے ہیں، جب آپ اس نیچر کے ساتھ بالکل سنکرنائزڈ ہو جاتے ہیں، ایک خاموش پہاڑ کی طرح، پہاڑ دیکھا آپ نے، وہ سب کچھ ریسیو کر رہا ہے، بارش ریسیو کر رہا ہے، برف ریسیو کر رہا ہے، ہوائیں ریسیو کر رہا ہے، اپنی جگہ پہ کھڑا ہے، ہل نہیں رہا، کوئی اس کو پریشانی نہیں ہے۔ سمندروں کے اندر بھی وہ اپنی حیثیت کے ساتھ، ایک طاقت کے ساتھ موجود ہے، کمپلیٹ اسٹلنس کے ساتھ۔ اس اسٹیٹ آف مائنڈ پہ اپنے اپنے آپ کو لے کے جانا ہے، لے کے نہیں جانا، خود بخود چلے جائیں گے، کوئی ایفرٹ آپ نے نہیں کرنی، یعنی اس سارے کھیل کے اندر آپ نے کچھ نہیں کرنا، آپ نے صرف یہ جو 23,000 یا 27,000 وٹ ایور جو سانس ہم لیتے ہیں، اس کو صرف آبزرو کریں کہ یہ آپ کیسے لیتے ہیں، خود بخود نہیں، بلکہ کانشیسلی آپ لیں، کانشیسلی آپ لیں، شعوری طور پہ لیں، کانشیسلی آپ لیں۔ اور یہ جو کانشیسنس ہے، اس کے ساتھ جب آپ سنکرنائزڈ کریں گے، ڈیوائن پاور آپ کے اندر ہے، اللہ کا راز آپ کے اندر ہے، یہ جو باہر دنیا میں چیزیں ہیں نا، یہ پھر میٹر ہی نہیں کریں گی، یہ خود بخود آپ کی طرف اٹریکٹ کریں گی، یہ خود بخود آپ کی طرف آئیں گی۔ آپ صرف آج سے ایک فیصلہ کریں کہ آپ نے اپنے سانس کو آبزرو کرنا ہے، یہ جو آپ انہیل اور ایکزیل کرتے ہیں اس کو آپ نے آبزرو کرنا ہے، یہ آپ کی ساری پریشانیاں ختم کر دے گا، یہ آپ کی ساری فیوچر کی وریز ختم کر لے گا، یہ آپ کی پاسٹ کی وریز ختم کر لے گا، یہ آپ کے ایگو مائنڈ کو ڈیلیٹ کر دے گا، یہ آپ کے مائنڈ کے اندر اٹھنے والی غیر ضروری سوچوں کو ختم کر دے گا، اور آپ صرف اور صرف لمحہ موجود پہ جی رہے ہوں گے۔ اور لمحہ موجود پہ کانشیسلی جینے کا مطلب یہ ہے کہ آپ دنیا کے اندر ہونے والی، یہ جو پوری دنیا کے اندر ہونے والی جو واقعات ہیں، جو معاملات ہیں، جو دنیا اللہ نے آپ کے لیے مسخر کیا، اس کے ساتھ آپ کمپلیٹلی سنکرنائزڈ ہو جائیں گے۔ اور پھر چیزیں جو بھی ہیں وہ تو پھر ثانوی ہے نا، وہ تو سب کچھ آپ کی اٹریکشن، یعنی آپ اس طرح میگنیٹ بن جائیں گے کہ چیزیں خود بخود جو چاہیں گے آپ اسی طریقے سے آپ کی طرف آ جائیں گے، کیونکہ آپ سب کانشیسلی ایکٹیویٹ ہو چکے ہیں، آپ لاشعوری طور پہ ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ ہم پہلے کیا تھے؟ لاشعوری طور پہ ان ایکٹیو تھے، اور اس سب کا سیکرٹ اور اس سب کا راز جو ہے نا، وہ ایک سانس لینا ہے۔ یہ جو سانس لینے کی ٹیکنیک ہے، یہ آپ کا مستقبل ڈرائیو کرتا ہے، اور حال ڈرائیو، مستقبل کی بات ہی چھوڑیں، آپ کا حال ڈرائیو کرتا ہے یہ آپ کی سانس لینے کی ٹیکنیک۔ اور اگر آپ سانس کو شعوری طور پہ لینا شروع ہو گئے تو آپ کی کمپلیٹلی ریالٹی چینج ہو جائے گی، آپ کی زندگی چینج ہو جائے گی، آپ کی پریشانی ختم ہو جائے گی، آپ کا پاسٹ اور مستقبل کی ورز ختم ہو جائیں گی، یہ جو مائنڈ کے اندر اٹھنے والے وہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، ایک ان نیسیسری فیئر جو ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور آپ کمپلیٹلی لمحہ موجود کے ساتھ سنکرنائزڈ ہو جائے گی، اور پھر ڈیوائن پاور کی جو ہے وہ چیزیں آپ کے ساتھ ہونا شروع ہو جائے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ 95% میں سے 5% لوگ زندگی کے اندر ہر طرح کی کنٹینمنٹ کیسے حاصل کرتے ہیں؟ وہ اس لیے حاصل کرتے ہیں کہ وہ اس راز کو پا چکے ہیں،
اور اگر آپ اس راز پہ ایکٹ کریں گے اور اگر آپ کو اس ساری ویڈیو میں سے کوئی بات سمجھ آئی ہے تو ضرور کمنٹ کر دیے گا۔ آپ جب کمنٹ کریں گے تو اور لوگ اس کانشسنس بریدنگ کے ریولوشن کا حصہ بنیں گے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ سارے لوگ جو ہیں، جتنے بھی ہیومن بینگ ہیں، جتنا بھی دکھ ہے، درد ہے، یہ ختم ہو اور لوگ کانشیسلی اپنے اپنا سانس لیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کے جو بچے ہیں نا، وہ پریشان ہو جاتے ہیں جب ماں باپ پریشان ہوتے ہیں، آٹومیٹکلی ان کو ریس چلی جاتی ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ پریشان ہوتے ہیں تو سانس کی رفتار بھی تیز ہو جاتی ہے، اور جب آپ خوش ہوتے ہیں تو سانس کی رفتار بھی بڑی نارمل سی ڈیپ سکون میں چلی جاتی ہے۔ یہ گیم ساری اس کے اندر ہے، اور اس کے اندر یہ جو گیپ ہے، یہ جو سانس لینے کے دوران گیپ ہے، اس گیپ کو کانشیسلی آبزرو کریں۔ کرنا آپ نے صرف آبزرو ہے، آپ نے سجیشن کوئی نہیں دے، اس کی کچھ نہیں سننا، دماغ کا کوئی، اس کو آپ تالا لگا دیں۔ اس میں سے جو چیز، اس کو آپ ایسے لکھیں کہ یہ آپ کا ایک چیٹ جی پی ٹی ہے، جس کو آپ پرومپٹ دیں گے، جو آپ چاہیں گے، جو پرومپٹ آپ چاہیں گے، یہ نہیں چاہے گا، آپ چاہیں گے، یہ بات یاد رکھیں، جو پرومپٹ آپ چاہیں گے اس سے وہ بس وہ کام لیں، اس کے غلام نہ بنیں، اس کے غلام نہ بنیں۔ پھر آپ کے اندر کیا ہو جائے گا؟ آپ کی جو ٹرو سینس ہے وہ لو ہے، پیس ہے، کنٹینمنٹ ہے، دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرنا ہے۔ لوگ آپ ایسے ہو جائیں گے، جب آپ ایسے کریں گے آپ آٹومیٹکلی جو ٹرو سینس آف دی گاڈ نیچر ہے ویسے بن جائیں گے، بالکل اللہ کا ایک عکس بن جائیں گے، اور آپ دیکھیے گا کہ زندگی آپ کی بہترین ہو جائے گی۔ اگر آپ اس ریولیوشن کا حصہ بننا چاہتے ہیں اور اس طرح کی مزید ویڈیو کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو لائک ضرور کریں اور کمنٹ کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے اس ریولیوشن کا حصہ بنیں۔ بہت بہت شکریہ۔